السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيوة دوستو اتنا عطيت آپ کش کرنا بطريق خاص ملائدہ فرمائے ان شاء الله جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے زبان پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے زبان پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے زبان پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے ارے نادان ارے نادان یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے ارے نادان یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ
दिल को बहलाया नहीं करते। मोहम्मद अर्श पर पहुँचे तो खुद खालिक ने फरमाया, मोहम्मद अर्श पर पहुँचे तो खुद खालिक ने फरमाया, मोहम्मद अर्श पर पहुँचे तो खुद खालिक ने फरमाया, ये अपना घर, ये अपना घर है, अपने घर में शर्माया नहीं करते। ये अपना घर है, अपने घर में शर्माया नहीं करते। गुनहगारों को हम बख्शेंगे तुमसे वादा करते हैं, गुनहगारों को हम बख्शेंगे तुमसे वादा करते हैं, मोहम्मद हमें कभी झूठी कसम खाया नहीं करे।